Istisna resembles ijara contract, and it is different from it in some ways. In this presentation, we will highlight and explain the points of agreement, similarity, and points of dissimilarity between the two transactions. The first point of agreement between ijara and istisna is that in both the contracts some work, some performance, some service is involved. in ijara, a person hires services of another person to do something to render certain service. in the same way, in istisna, some service some performance is rendered and it is given however istisna differs from ijara contract in many ways the first thing is that in istisna the sane are the manufacturer he provides the object or the goods after he has manufactured by using his own material in the production of that object and that commodity. Whereas in Ijara, the material is provided by the owner or by a person who hires services of another person. اس کو ہم ایک مثال سے یوں سمجھ سکتے ہیں کہ اگر آپ ایک شخص کو ایک کپڑا دے رہے ہیں اور اسے کہہ رہے ہیں کہ تم ٹیلرنگ کرو اور سوٹ تیار کر کے دے دو اور اس کے اگینسٹ میں آپ اسے ویجز دے دیتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اجارہ ہے آف پرسنل سروسز کہ ایز اف یو ہیو ہائڈ سروسز آف اے ٹیلر ٹو ٹیلر دا سوٹ فار یو اینڈ یو ڈیڈ اٹ اینڈ ناؤ از انٹائٹل ٹو کمپنسیشن استثنا میں آپ اسے ایک ڈسکرپشن دیتے ہیں آپ اسے یہ ہی کہتے ہیں کہ یہ گارمنٹ یا یہ سوٹ تم نے تیار کرنا ہے اس طرح کا تم نے اس میں کپڑا لگانا ہے اس طرح کی اس میں کڑھائی کا کام اس میں کرنا ہے اور اس طریقے سے اسے جو تیار کرنا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ سارے کے سارا کام الگ وتھ مٹیریل یہ سارے کے سارا مینوفیکچرر کا یا سانے کا ہوگا یعنی جو کہ اسے مینوفیکچر کرتا ہے اسے پروڈیوس کرتا ہے تو استثناء اور اجارہ میں فرق یہ ہے کہ استثناء میں جو مٹیریل ہے الانگ وتھ ورک اینڈ پرفارمنس وہ سارے کے سارا مینوفیکچرر کی طرف سے جب کہ اجارے میں جو مٹیریل ہے وہ بنیادی طور پر اس کے آنر کا ہے اور وہ صرف اور صرف ایک شخص کی سروسز کو ہائر کر رہا ہے کہ وہ ایک چیز کو پروڈیوس کرے ایک شخص دوسرے سے یہ کہتا ہے ایک کوبلر سے یہ کہتا ہے کہ مجھے اس طرح کا خاص جوتا تیار کر دو اور اس میں اس طرح کا مٹیریل استعمال کرو اور ساری اسپیسیفکیشن دیتا ہے تو جو مینوفیکچرر ہے یا جو کوبلر ہے وہ اگر جوتا تیار کر کے دیتا ہے اس ڈسکرپشن کے مطابق تو یہ استثناء کا کانٹیکٹ ہے لیکن اگر ایک شخص اپنی طرف سے لیدر یا کہ چمڑا ایک شخص کو دیتا ہے کوبلر کو اور اسے ہی کہتا ہے کہ, کہ تم جوتا تیار کرو ڈسکرپشن بھی بھلے وہ دے رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ ایک قسم کا اجارے کا کانٹریکٹ ہے اور یہاں پہ آپ اس کی سروسز کو ہائر کر رہے ہیں اجارہ صرف نان کنزیومبل چیزوں کے لیے ہو سکتا ہے یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ اجارہ فیول پہ یا کہ کھانے پینے کی اشیاء پہ اجارہ نہیں ہو سکتا یعنی آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ چیزیں میں تمہیں یہ گندم یا یہ چاول میں تمہیں اجارے پہ دے رہا ہوں اس کی وجہ یہ کہ یہ چیزیں استعمال کے ساتھ کنزیوم ہو جاتی ہیں اور اجارے میں اجارے کا سبجیکٹ میٹر وہ اشیاء بنتی ہیں کہ, کہ جن کا کارپس یا جن کے باڈی باقی رہے صرف اور صرف اس کا یوز آپ دوسرے کو دے سکیں جیسے کہ مکان آپ اجارے پہ دے رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی جو کارپس ہے یا کہ وہ مکان وہ باقی رہتا ہے اور اس کی صرف جو یوز یا یوز فرق ہے وہ دوسرے کو منتقل کر رہے ہیں استثنا کنزیومبل اور نان کنزیومیبل دونوں اشیاء پہ ہو سکتا ہے استثنا میں جو ایسٹ ہے ایسٹ کا رسک ڈیلیوری سے پہلے وہ مینوفیکچرر کر رہتا ہے اور ڈیلیوری کے بعد یہ جو رسک ہے یہ شفٹ ہو جاتا ہے جو کلائنٹ ہے یا خریدار ہے اس کی طرف جبکہ اجارے کے اندر جو رسک اور لائبلٹی ہے وہ لیسر یا کہ جو اس ایسٹ کا مالک ہے آنر ہے اس کے پاس وہ رہتا ہے اور صرف اور صرف اس کی جو لائبلٹی اور رسک ہے یعنی لائبلٹی اور رسک وہ سارے کا سارا وہ آنر کو لینا ہوتا ہے اور اس کی جو منفعت ہے یا یوز ہے وہ سارے کا سارا وہ منتقل ہوتا ہے لیسی کی طرف یا کہ وہ شخص جو کہ کرائے پہ ایک چیز لے رہا ہے